हाँ बस पहले मैं सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग तशरीफ लाए। पिछले काफ़ी दिनों से रत्तो देरों में हमें इश्यूज पेश आ रहे थे, जिसमें एक आज डकैती हुई, कुछ लोग हुए, मर्डर्स हुए, और सबसे बढ़कर एक कबायली तकरार भी कहना चाहिए उसको, और बहुत सारे पथारेदारी भी बहुत बड़ी एक रत्तो देरों में जो सबसे ज़्यादा शिकायत आ रही थी कि रत्तो देरों में एक बहुत बड़ी पथारी वीसर हजरात जो हैं जो कि चला रहे हैं, और उन पास तमाम जुनेजो जंगेजो जितने भी लोग हैं, हर तरह के क्राइम में जो लोग इन्वॉल्व हैं वो आके न सिर्फ उनके पास पनाह ले रहे हैं मगर वहाँ से ऑपरेट भी कर रहे हैं। उससे पहले भी 2-3 दफ़ा पुलिस ने अटेम्प्ट्स की थी हमने, मगर कोई ख़ास कामयाबी इससे पहले हमें नहीं मिल सकी थी। तो आज सुबह पूरा हमने उसमें प्लान किया और पूरे डिस्ट्रिक्ट की पुलिस थी जिसमें इन्वॉल्व, जिसको साथ लेकर हमने एक ऑपरेशन किया रत्तो देरों की हद में गोट बच्चल वीसर पर, और उससे पहले लियाकत वीसर का जो गोट है उस पर गुल वीसर, जिस पे टोटल अल्लाह ने बड़ा करम किया। काफ़ी सारे लोग जिन पे काफ़ी केसेस हैं वो गिरफ्तार हुए, उनसे वेपन बरामद हुए, और अगर आप लोगों में से कुछ लोग दोस्त वहाँ पर होते तो उसके जब हम वहाँ से निकले हैं तो जो कम्युनिटी के खुरखानी थे उसके पहले और लोग बैठे हुए थे। पहली दफ़ा मैंने ये देखा कि वो तमाम लोग जो कि सड़कों पे मौजूद थे और न सिर्फ अप्रिशिएट कर रहे थे पुलिस की इस एफर्ट को, बल्कि उन्होंने जहाँ से भी गुजरे इस्तकबाल भी किया और मुबारकबाद भी दी। तो टोटल इसमें जो लोग गिरफ्तार हुए हैं वो अभी तक जो कस्टडी में लिए गए हैं, जिनमें से कुछ का रिकॉर्ड क्लियर हो चुका हुआ है, कुछ का भी क्लियर कर रहे हैं। टोटल 40 लोग हैं, 40 जो कि अभी तक गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें से 3 जिनके लिए रिकमेंडेशन गई हुई है हेड मनी के लिए, जिसमें इमाम दीन सन ऑफ जाड़ो वीसर, इमाम दीन, इस पे 42 केसेस हैं। 10 लाख रुपए की रिकमेंडेशन गवर्नमेंट ऑफ सिंध को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से की गई है इसकी हेड मनी के लिए। इसी तरीके से बदर सन ऑफ जाड़ो वीसर, इस पे 36 केसेस हैं, 36 एट प्रेजेंट। इसके लिए 8 लाख रुपए की रिकमेंडेशन की गई है गवर्नमेंट ऑफ सिंध को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से। जमील अहमद सन ऑफ पीर बख्श जुनेजो, इस पे 17 केसेस हैं इस वक्त तक, आज के केसेस मिला के मैं बात कर रहा हूँ, और 5 लाख रुपए हेड मनी की इस पे भी सिफारिश की गई है गवर्नमेंट ऑफ सिंध को कि इसे 5 लाख रुपए दिया जाए। इसके अलावा लियाकत वीसर जो कि इन सब का सरगना, इस पर थारेदारी का इंचार्ज
اور جتنا بھی کہا جائے کہ ویسر جیسے ان تمام ایکٹیویٹیز کو نہ صرف مانیٹر کر رہا تھا بلکہ ان سب کو پیٹرنائز اگر کہا جائے تو وہ بھی کر رہا تھا، وہ بھی گرفتار ہوا، جس پہ اس وقت 15 کیسز ہیں ٹوٹل ہمارے پاس ڈسٹرکٹ لاڑکانہ میں، اور یہ ڈسٹرکٹ کمبر میں اور شکارپور سے ابھی تک ہمیں کیسز ان کے نہیں ملے، ایڈجوائننگ ڈسٹرکٹس میں کہ وہاں پر بھی کیسز لاڑکانہ میں، صرف لاڑکانہ میں۔ اس کے علاوہ علی رضا سن آف کیسر خان لیاقت ریکمنڈیشن نہیں گئی ہوئی، علی رضا سن آف کیسر خان زنگیجو، یہ ابھی آپ کو یاد ہوگا 2 دن پہلے زنگیجو کا ایک مرڈر ہوا تھا، 3 دن پہلے، اس کا یہ مین کردار تھا، مین بندہ تھا جو اس میں انوالو تھا۔ اس میں ہمارا ایک سپاہی ریزسٹنس، ہمیشہ نارملی پولیس پہ یہ الزام لگتا ہے کہ جی آپ پولیس مقابلہ کرتے ہیں اور سپاہی آپ کے کسی کو کچھ نہیں ہوتا، گولیاں بھی نہیں چلتی اور لوگ پکڑے جاتے ہیں۔ اس پہ اللہ کا خاص ہم پہ رحم کہ اللہ تعالیٰ نے کیا، صرف ایک سپاہی ہمارا زخمی ہوا، رب نینو جتوئی باکرانی تھانے کا، رب نینو جتوئی باکرانی تھانے کا، ابھی اسٹیبل ہے، ہاسپٹل میں، اس کو گردن میں گولی لگی۔ ریزسٹنس بہت زیادہ ہوئی، جتنے فائر یہ کر سکتے تھے اور جتنا ایمونیشن باہر ملا ہے اس سے زیادہ وہاں چلایا گیا ہے۔ ہمیں یہاں سے اس آپریشن کے دوران 3 G3، 2 کلاشنکوف اور تقریباً 6 12 بور جو گنز ہیں، جس میں سنگل بیرل ہے 3 اور 3 ڈبل بیرلز ہیں، 7 بلکہ 7 ڈبل بیرل گن اور سنگل بیرل گنز ملی، 1 TT پسٹل ملا وہاں سے، اور جو ویپن اپنے ایمونیشن ہے 4 ڈبل بیرل ہیں، 3 سنگل بیرل، اور ٹوٹل جو اس میں ایمونیشن اگر مختلف دیکھا جائے تو جب تک ہم نے کاؤنٹ کیا 1000 سے زیادہ گولیاں ہیں، کچھ ہماری یہاں پر موجود ہیں، کچھ ابھی 9 دیروں سے آیا ہے، کچھ لے کر کچھ رتو دیروں پر ہیں۔ پسٹل ایک ہی ہے، TT پسٹل، ہاں، جس میں SMG اور G3 کی گولیاں ہیں، بنڈولیاں ہیں اس طریقے سے، اور کافی ساری چیزیں ہیں جو وہاں سے ملا اس گوٹ سے۔ اس میں جو خالی شیل ہوتے ہیں راکٹ لانچرز کے وہ ملے وہاں سے، اس کے علاوہ جو بلٹ پروف جیکٹس ہوتی ہیں وہ وہاں سے ملی، بلٹ پروف جیکٹس 2 ملی ہمیں وہاں سے، اور اس کے علاوہ ان کے مورچے جس طریقے سے، جس سسٹمیٹک طریقے سے بنائے گئے تھے اور جتنا انہوں نے ریزسٹ کیا، میں نے سچی بات ہے ابھی تک کی اپنی پولیس سروس میں اتنی ریزسٹنس کسی آپریشن میں نہیں دیکھی کہ اسٹریٹ فائر، ڈائریکٹ فائر، چاہے وہ میں تھا، چاہے میرے محافظ صاحبان تھے، کوئی بھی تھا، تو اس پہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کرم کیا، بالکل اسٹریٹ فائر تھے۔ ہماری طرف سے تھوڑی سی جو ہمیں الجھن تھی یا تھوڑی سی تکلیف تھی یا پرابلمس تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے بچے ان کے وہیں پر تھے، ہم یہ کہیں بھی نہیں چاہتے تھے کہ عورتوں یا بچوں میں سے کوئی بھی زخمی ہو، کوئی گولی ان کو نہ لگے، کیونکہ پورا اگر آپ 70-80 گھروں کا گوٹ ہے کہ کسی بچے کو یا عورت کو اگر گولی لگ جائے تو وہ اس پورے نہیں، عورتوں نے مزاحمت کوئی نہیں کی۔ میں ایسے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ساری جو پتھاری تھی وہ آپ نے ختم کر دی، ایٹ لیسٹ جو یہ چلا رہے تھے، جو ویسر چلا رہے تھے وہ پتھاری ختم ہوئی، مگر ابھی بھی 1-2 ہیں جو وہاں پہ، جیسے رشید رند کی پتھاری چل رہی ہے، میں نہیں کہوں گا، نیکسٹ ٹارگیٹ انشاءاللہ رشید رند ہے ہمارا، وہاں پہ وہیں پہ رتو دیروں میں ہی ہے، جوئے چلا رہے ہیں، جوئوں کی پتھاری چل رہی ہے، یہ 2 لوگ ابھی پتھاریاں باقی ہیں دہاڑیوں کی، دہاڑی رند اکٹھے ہی آپریٹ کرتے ہیں، رشید رند ان کو پیٹرنائز کرتا ہے۔ 40 جو آپ نے گرفتار کیے ہیں ابھی آپ نے 7-8 نام بتائے، باقی جو لوگ ہیں وہ کیا وہ بھی دیکھیے اس کے اوپر کرمنل ہے، جیسے عبداللہ ہے اس کے اوپر میں ایک ایک آپ کو بتانا شروع کروں گا، اس کے نام بتانا تو کافی سارا اس پہ ٹائم لگ جائے گا۔ عبداللہ ہے جیسے سارے جو ہے وہ دیکھیں جو اس میں سے نہیں ہوگا، ابھی ویریفائی کر رہے ہیں ریکارڈ ہم، اس میں سے کافی سارے تو ایسے جن کا ریکارڈ ابھی بھی ہمارے پاس ہے، کسی پہ 4 کیسز ہیں، کسی پہ 1 کیس ہے، کسی پہ 3 کیسز ہیں، وہ کیسز ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہمارے ہیں جن پہ نہیں ہے ابھی تک، جس پہ کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی کیس نہیں نکلے گا پریویسلی، تو خام خواہ میں کسی کو کمپلیٹ کرنے کی ایک اور شریف انسان کو مجرم بنانے کا بالکل پولیس کو شوق نہیں ہے، جو نہیں ہوگا اس کو بالکل نکالے، مگر میجورٹی پہ آلریڈی کیسز ہیں۔ جیسے اس پہ ایک ہمارا ہی PC ہے جو وہاں پر موجود تھا، اس نے بھی اپنی طرف سے جو ہوتا اس نے اپنے گھر کو خود ہی آگ لگا دی، ریزن اس کی یہ تھی کہ جی پولیس گھر کو آگ لگاؤں گا تو شاید پولیس واپس چلے جائے گی، پریکٹس ہوتے ہیں کہ جی پتہ نہیں گھر کو آگ لگ گئی، اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، اپنے گھر کو اس نے آگ لگائی، پھر ہم نے فائر بریگیڈ بلوائی،
वहां पर ऑपरेशन के दौरान एम्बुलेंस मंगवाई। हम किसी भी तरीके से इस ऑपरेशन को ये नहीं इशू देना चाहते थे कि किसी वजह से हम पीछे हट गए और किसी भी इनकी की हुई हरकत की वजह से ये ऑपरेशन जो है हमारा नाकाम हो जाए या डिले हो जाए। फायर ब्रिगेड वहां पे बुलवाई, वो आग बुझवाई। उसके क्यों लगाई इसने आग लगाने का मकसद ये था कि पुलिस थोड़ा सा घबरा कर आग फैलेगी, साथ वाले करेंगे, शेल्टर होगा और धुआं निकलेगा। आपके साथ गया था ऑपरेशन? नहीं, ये उसका घर था वहीं पर। उसका उसका वाहिद बख्श सन ऑफ खान मोहम्मद वीसर, उसका उसी गोट में ऑलरेडी घर था। अब उसमें जो भूसा पड़ा हुआ था उसको आग लगी, मगर इतने में फायर ब्रिगेड पहुंच गई, बाकी पहुंच गए तो आग ने बुझा दिया। वो भी गिरफ्तार है, वो भी गिरफ्तार करके ये हमारे पास प्रोसेस में, प्रोसेस सर्विस में ये जो अपना थाने अपना कोर्ट्स में नहीं समन तामीलात करते हैं, तामीलात में, तो उसको वहां से उसको हमने गिरफ्तार किया। इसी तरीके से उनका मकसद ये था। फिर शुरू में उन्होंने क्या किया कि जो बिजली की तारें जा रही थी उसको हिट किया, उसको फायर की कि तार गिरे, उससे मसला क्रिएट हो। देखिए किसी भी आबादी में सारे क्रिमिनल नहीं होते, कुछ लोग क्रिमिनल होते हैं, बाकी सारे उनकी वजह से ऑलरेडी किसी तकलीफ में होते हैं। 4 365 और 457 380 भत्ताखोरी के केसेस हैं, एनकाउंटर के केसेस हैं। पुलिस ने कोई हरकत नहीं की।